بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی بوبکر عمر ہوگی عثمان و علی ہوگی بوبکر عمر ہوگی عثمان و علی ہوگی حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی حسنین کے نانا کی کیا بزم سجی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی آقا ہے قمر لیکن اصحاب ستارے ہیں آقا ہے قمر لیکن اصحاب ستارے اصحاب ستارے ہیں اس چاند کی ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی اس چاند کی ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی جائیں گے مدینے میں لے جائے گا اللہ جب جائیں گے مدینے میں لے جائے گا اللہ جب دل سجدہ کنا ہوگا آنکھوں میں جڑی ہوگی دل سجدہ کنا ہوگا آنکھوں میں جڑی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی جب عہد و بدر والے آقا پہ ہوئے قربان جب عہد و بدر والے آقا پہ ہوئے قربان خوشخبری پھر ان کو جنت کی ملی ہوگی خوشخبری پھر ان کو جنت کی ملی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب نعت نبی ہوگی